करम के कुछ इलाकों में कर्फ्यू नाफिज, जिला में 2 माह के लिए दफा 144 भी लगा दी गई। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर साहब कहते हैं कर्फ्यू हसास इलाका और फिर से नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए लगाया गया। हालात मामूल पर आते ही कर्फ्यू में नरमी की जाएगी। DC करम पर हमले में मुलव्वस 2 शरपसंद गिरफ्तार। मुकदमे में इक़दाम कत्ल समेत दहशतगर्दी की दफात शामिल। जख्मी जावेदुल्ला महसूद की जगह नए DC तैनात। IG पुलिस और चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में कोहाट में इजलास। अमन हर सूरत बरकरार रखने और टल पारा चिनार रोड को जल्द खोलने का फैसला। इलाके में अद्वियात और शेख रोनोश की किल्लत बरकरार। जिले इंतजामिया का सिक्योरिटी क्लियरेंस पर काफिले रवाना करने का इंदिया। पारा चिनार में धरना 17वें रोज भी जारी। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आज होगा या नहीं, फैसले की तारीख तब्दील होने की खबरें ज़ेरे गर्दिश। अदालती अमला भी तस्दीक या तरदीद से कासिर। बानी PTI के वकला भी तारीख की तब्दीली से लाइल्म। सूरत हाल पर बानी PTI की लीगल टीम के मेंबर खालिद यूसुफ चौधरी का अहम बयान सामने आ गया। कहते हैं अदालत ने 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले के लिए 6 जनवरी की तारीख मुकर्रर की थी। अदालती अमले से राब्ता किया लेकिन तारीख की तब्दीली से मुताल्लिक कुछ नहीं बताया गया। सोशल मीडिया पर ही तारीख की तब्दीली की खबरें मिल रही हैं कि 10-12 दिन बाद फैसला आएगा। खालिद यूसुफ का इबहम खत्म करने का मुतालबा। हुकूमत और PTI मुज़ाकरात में डेडलॉक का खदशा। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी का मुतालबात लिख कर देने से गुरेज। कमेटी के रुकन असद कैसर कहते हैं मुतालबात लिख कर नहीं देंगे, जो इजलास में कह दिया उसे ही मुतालबात समझा जाए। PTI मुज़ाकराती कमेटी के रुकन असद कैसर की गुफ्तगू। कहते हैं इजलास के मिनट्स बन चुके हैं, कागज़ देना ना देना फॉर्मेलिटी करार। हुकूमती कमेटी को असल फैसला साजों और स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेने का मशवरा भी दे दिया। कहा नई शराइत ने मुज़ाकराती कमेटी के अगले इजलास को गैर यकीनी बना दिया है। तहरीक इंसाफ मौक़िफ़ बदल रही है। मुज़ाकराती अमल में पेचीदगियाँ पैदा होंगी। लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी का रद्द अमल। मुज़ाकराती अमल डावाडोल होने का खदशा जाहिर कर दिया। PTI को संजीदगी इख्तियार करने की तलक़ीन। वफाकी वज़ीर अहसन इक़बाल कहते हैं कि हुकूमत संजीदा है, नीयत साफ़ है। मुज़ाकरात कामयाब होते हैं या नहीं, दारोमदार PTI के मुतालबात पर है। तहरीरी मुतालबात के मुंतज़िर हैं, जो मुतालबात पूरे कर सके वो ज़रूर करेंगे। बानी PTI रसीदें दिखा दें तो ही रिहाई मिलेगी। वफाकी वज़ीर राना तनवीर ने रिहाई के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स को खारिज अज़ इम्कान करार दे दिया। कहा मुल्क में जमहूरियत है, मार्शल लॉ नहीं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम का भी तहरीक इंसाफ पर लोगों को गुमराह करने का इल्ज़ाम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर UAE शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का इक़्तिसादी, सियासी और सकाफती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए मुश्तरका आज़म का इजहार। इलाक़ाई इस्तेहकाम, मौसमियाती तब्दीली और आलमी सतह पर बाहमी मफादात के फ़रोग़ समेत मुतअद्दिद उमूर पर तबादला ख़याल। शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान की पाकिस्तानी मईशत मुस्तहकम करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुतहर्रिक क़यादत की तारीफ़। कहा इस नई इक़्तिसादी क़ुव्वत ने दो तरफ़ा सरमायाकारी और ताउन में इज़ाफ़े के इम्कानात पैदा किए हैं। पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल ना रही तो हुकूमत गिर जाएगी। पीपल्स पार्टी का मैरिटाइम एंड सी पोर्ट अथॉरिटी पर सख्त रद्द अमल। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी कहती हैं कि वफाकी हुकूमत मुतवातिर ऐसे फैसले कर रही हैं जिनसे अहम इत्तेहादी मुत्तफिक हैं, ना ही एतमाद में लिया जाता है। मैरिटाइम एंड सी पोर्ट अथॉरिटी के क़याम पर पीपल्स पार्टी को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। आइन की मुस्तकिल और खुली खिलाफ वर्जी की जा रही है। हुक्मरानों की रविश समझ से बालातर करार दे दी। कहा मुल्क को आइनी तर्ज अमल पर चलाना सबके लिए बेहतर होगा। साइम अयूब को इलाज के लिए लंदन भेजने का फैसला। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का साइम अयूब को फ़ौन खैरियत दरियाफ्त की। साइम अयूब की मेडिकल रिपोर्ट्स लंदन इरसाल। लंदन के स्पोर्ट्स ऑर्थो के माहिर डॉक्टर साइम अयूब का चेकअप करेंगे। असिस्टेंट कोच अजहर महमूद भी साइम के साथ लंदन जाएंगे। सादर जरदारी का भी साइम अयूब को फ़ौन जल्द सेहतियाबी की दुआ। नेट की सुस्त रवि की वजह से ना सिर्फ मुझे बल्कि जो ऑनलाइन काम करते हैं सबको नुकसान हो रहा है, जिसकी वजह से हुकूमत को चाहिए कि जो इकदाम करे ताकि नेट सही हो जाए तो हमें लॉस ना हो। कंपनी के साथ सारा लेन देन जो है वो इंटरनेट के ज़रिए होता है और इसकी जो स्पीड है वो बहुत मुतासर है और हमारा बिजनेस जो है काफ़ी हद तक डिस्टर्ब है। हमारी हुकूमत पाकिस्तान से अपील है
کہ انٹرنیٹ کی بندش کو ٹھیک کیا جائے. بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے. ہمارے جو آرڈر ہیں وہ بھی ڈیلیور نہیں ہو رہے. ہمارا کام ہے پینڈنگ پڑا ہوا ہے, کافی رکا ہوا ہے. ڈیجیٹل پاکستان کا خواب دھرا رہ گیا. سست انٹرنیٹ وبال جان بن گیا. ای کامرس کو شدید دھچکا. کاروباری سرگرمیاں ماند پڑ گئیں. آئی ٹی سے وابستہ صارفین بھی پریشان. منٹوں کا کام گھنٹوں پر محیط ہو گیا. صارفین تلملا اٹھے. چین میں 6G کی مثال دے دی. کہا پاکستان میں تو 4G بھی رینگ رینگ کر چل رہا ہے. دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی. پی بی 45 کوئٹہ کی نشست پر پیپلز پارٹی کی کامیابی برقرار. 15 پولنگ سٹیشنز پر ری پولنگ کے بعد بھی علی مدد جتک فاتح قرار. 6883 ووٹ لے کر کامیاب. فارم 47 پر غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ جاری. درخواست گزار عثمان فرقانی دوسرے سے تیسرے نمبر پر جا پہنچے. جے یو آئی امیدوار کے ووٹوں کی تعداد بھی گھٹ کر 3731 ہو گئی. پشتونخوا میپ کے نصر اللہ بڑیچ کا 4112 ووٹ لے کر دوسرا نمبر. انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ایسوسی ایشن نے سندھ حکومت کو 1 ارب 58 کروڑ روپے جاری کر دیے. رقم سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچنے اور بحالی پر خرچ ہوگی. 92 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے نے تفصیلات عوام کو بتا دی. گلیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی بے قاعدگیوں کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا. جیت نے کروڑوں روپے مالیت کی اراضیوں نے پونے داموں 99 سال لیز پر دے دی. تارکین وطن کے لیے نیشنل امیگریشن اور ویلفیئر پالیسی تیار. 92 نیوز پالیسی کی تجاویز معروضات سامنے لے آیا. لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں دھند کے ڈیرے حد نگاہ انتہائی کم. موٹر وے کو کئی مقامات سے بند کر دیا گیا. لاہور اسلام آباد موٹر وے M2, لاہور ملتان موٹر وے M3 پر داخلہ ممنوع. موٹر وے M4 پنڈی بھٹیاں سے عبدالحکیم تک بند. لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 پر بھی نو انٹری کا بورڈ لگ گیا. فیصل آباد بورے والا کمالیہ میں بھی دھند کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر. موٹر وے پولیس کی شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت. سال میں ایک بار ریاض الجنہ پر نوافل ادا کرنے کی پابندی ختم. موبائل ایپ نس کے ذریعے پرمٹ کی شرط برقرار. زائرین ایپ کے ذریعے ہر 20 منٹ بعد نیا اجازت نامہ حاصل کر سکیں گے. مسجد نبوی میں موجود زائرین بھی ریاض الجنہ میں نوافل ادائیگی کے پرمٹ حاصل کر سکیں گے. نہتے کشمیریوں پر ظلم ڈھانے والا بھارت طاقتور کے سامنے بے بس. چین نے لداخ کے مزید اہم علاقوں کا کنٹرول سنبھال لیا. ہوتان میں لداخ کے کچھ حصے شامل کر کے 2 نئی کاؤنٹیوں کے قیام کا اعلان. دفاعی ماہرین معاملہ جیسی کرنی ویسی بھرنی کے مترادف قرار دے رہے ہیں. غزہ میں مظالم کا سلسلہ جاری. اسرائیلی فضائی حملوں میں 41 افراد شہید, درجنوں زخمی. شمالی غزہ میں بھی 27 افراد شہید کر دیے گئے. اسرائیلی حملوں سے انڈونیشیا اسپتال غیر فعال. شمالی غزہ میں کمال عدوان اور بیت حنون اسپتال پہلے ہی بند. بائیڈن انتظامیہ اسرائیل کو مزید ہتھیار تھمانے کے لیے تیار. 8 ارب ڈالر کی فوجی امداد منظور. حماس نے غزہ میں قید اسرائیلی خاتون فوجی کی ویڈیو جاری کر دی. امریکہ کا غزہ میں اسرائیلی مظالم کو نسل کشی ماننے سے انکار. وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کی انٹرویو میں اسرائیل کی پشت پناہی. کہا یرغمالیوں کی رہائی حماس کی وجہ سے رکی ہوئی ہے. اسرائیلی فوجیوں پر زمین تنگ. برازیل میں نسل کشی کے مقدمے کی تحقیقات کا حکم سنتے ہی اسرائیلی فوجی فرار. اسرائیلی فوجی بطور سیاح برازیل آیا تھا. آمد کا علم ہونے پر انسانی حقوق کی تنظیم عدالت پہنچی. ملک سے اسرائیلی فوجی کے فرار کی سخت مذمت. فوجی کو ملک سے باہر نکالنے میں اسرائیلی حکام کے ملوث ہونے کا انکشاف. اسرائیل کا لبنان کو جنگ بندی معاہدہ ختم کرنے کی دھمکی. لبنان کے جنوبی علاقے دریائے لیتانی سے حزب اللہ کے انخلا کا مطالبہ کر دیا. فریقین کے ایک دوسرے پر معاہدے کی شرائط کی خلاف ورزی کے الزامات. نامنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلف برداری کے دوران امریکی پرچم سر نگو رہے گا. تقریب 20 جنوری کو منعقد ہوگی. ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر جاری بیان میں کہا ہے کہ شاید پہلی بار ہو کہ کسی صدر کی تقریب حلف برداری کے دوران امریکی پرچم سر نگو رہے. پرچم سر نگو رکھنے کا فیصلہ سابق امریکی صدر جیمی کارٹر کی وفات پر امریکی صدر جو بائیڈن نے کیا.
افغان طالبان بھی ٹرمپ کے مداح جرأتمند رہنما قرار دے دیا، پرانی دشمنی بھلا کر اچھے تعلقات کے آغاز کی خواہش کا اظہار۔ افغان عبوری حکومت کے نائب وزیر خارجہ شیر محمد عباس نے کابل میں تقریب سے خطاب کے دوران کہا، ممالک کے درمیان دشمنی یا دوستی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی، اگر امریکہ کی حکومت دوستی چاہے گی تو ہاتھ بڑھائیں گے، ماضی میں سوویت یونین سے لڑے، آج روس سے اچھے تعلقات ہیں۔ نائب افغان وزیر خارجہ نے دوحہ معاہدے کے احترام، طالبان رہنماؤں پر پابندیوں کے خاتمے اور افغانستان کے بینک کے اثاثے ریلیز کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ ایلان مسک کے بعد ایک اور امریکی ارب پتی خلا کی محبت میں گرفتار، جب بیزوس کی کمپنی بلیو اوریجن نے فلوریڈا سے راکٹ لانچ کی تیاری کر لی۔ 320 فٹ اونچا راکٹ نیو گلین اگلے ہفتے اڑان بھرے گا۔